बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 27 जून 2025 जुम्मे का दिन। एक जानिब तो यकम मुहर्रम उल हराम है, नया इस्लामी साल इसका आगाज़ हो चुका है और देखना यह है कि ये नया इस्लामी साल बिलखुसूस उम्मत मुस्लिमा के लिए कैसा होता है। इस हवाले से उम्मत मुस्लिमा को, पाकिस्तान को और तमाम तर मुसलमानों को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, वैसे तो मैं ट्रैवल कर रहा हूं, लेकिन ये अपडेट्स आपके सामने रखना इसलिए ज़रूरी है ताकि खबरों का जो एक सिलसिला है वो टूट ना पाए। नाज़रीन कराम, सबसे पहले तो डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को अब तक की सबसे बड़ी पेशकश कर दी है। और अगर इसे ये कहा जाए कि एक तरफ ईरान के एटमी प्रोग्राम के हवाले से ईरान पर दोबारा से हमले की बाज़गश्त है और इस्राएली मीडिया आउटलेट्स ये रिपोर्ट कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी जानिब अमरीकी पाबंदियां ख़त्म करने की ऑफ़र और किस तरह से इस वक्त वाइट हाउस डायरेक्टली ईरान के साथ टॉक्स जो हैं वो चाहता है और इनके पीछे दरपर्दा असल मकासद क्या हैं, अज़ाइम क्या हैं और किस तरह से अब ईरान के लिए ये मेक और ब्रेक मोमेंट है। फूंक फूंक कर कदम रखना होगा कि कहीं कोई गेम ना हो जाए। इसके साथ ही साथ जंग बंदी क्यों हुई? सुप्रीम लीडर जो हैं ईरान के आयतुल्लाह ख़ामनाई, उन्होंने इस सारे के सारे मामले के बाद पहली मरतबा अपना जो एक वीडियो पैगाम है, टेलीकास्ट जो हुआ वो जारी किया है। उसमें उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट बातें कही हैं, वो डिस्कस ज़रूर करेंगे। इसके साथ ही साथ रात गए इसराइल पर एक तबाहकुन हमला हुआ है और तल अबीब में कुछ तबाही की इत्तलात हैं और इसराइल के ऊपर ये हमला जो हुआ है ये भी डिसाइसिव है, ये भी सिंबॉलिक है और ये भी मिडल ईस्ट के अंदर जो सूरत हाल है उसे बहुत वाज़े अंदाज में अयां करता है कि इस वक्त क्या कुछ हो रहा है। और अगर कोई ये समझता है कि सब अच्छा है और ये जो एक सीज़ फायर हो गया ईरान इसराइल, इसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा। इस वक्त इसराइल के पास भी बहुत से कार्ड्स हैं और ईरान के पास भी बहुत से कार्ड्स हैं कि जंग बंदी की वायलेशन किए बगैर दोनों मुल्क जो हैं वो एक दूसरे को नुकसान पहुंचा सकते हैं एंड दिस इज़ अ रियलिटी। इस पर बात करना भी ज़रूरी है। सबसे पहले तो ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई ने कहा है कि ईरान के खिलाफ इसराइली जंग में शामिल होकर अमेरिका को कोई कामयाबी नहीं मिली। ईरानी सुप्रीम लीडर ने टीवी पर खिताब में कहा कि अमेरिका जंग में इसलिए शामिल हुआ क्योंकि उसे लगा कि अगर वो जंग में शामिल ना होता तो इसराइल तबाह हो जाता, लेकिन ईरान के खिलाफ इसराइली जंग में शामिल होकर अमेरिका को भी कोई कामयाबी नहीं मिली। अमेरिका ने हमारी जौहरी तनसीबात को निशाना बनाया, लेकिन वो कुछ ज़्यादा हासिल नहीं कर सका। अमेरिकी सदर ट्रंप जो है वो शोमैनशिप चाहते थे। उन्होंने कहा कि ईरान का बड़े अमेरिकी फौजी अड्डों तक रसाई हासिल करना एक बड़ी कामयाबी है। दोबारा जारियत हुई तो मुस्तकबिल में भी हम जवाब देंगे और जवाब देने से गुरेज नहीं करेंगे। ईरान के सुप्रीम लीडर ने कहा कि ट्रंप ने एक तकरीर में कहा कि ईरान को हथियार डालने चाहिए। ईरान के दुश्मन दर हकीकत हमारे हथियार डालने के ख्वाहां हैं, मगर हम हथियार कभी नहीं डालेंगे। अच्छा, इस पूरी तकरीर में मैं आगे भी इसका मतन आपके सामने रख देता हूँ, लेकिन इस जुमले को, इस एक स्टेटमेंट को आपने हाईलाइट करके अपने जहन में रखना है, क्योंकि आगे जो मैं डिटेल्स आपके सामने रखूंगा और आगे जो ईरान की पॉलिसी होगी वो इसी में से निकलेगी। तो इन्होंने ये कहा कि जी, एक तकरीर में ट्रंप ने कहा कि ईरान को हथियार डालने चाहिए। ईरान के दुश्मन दर हकीकत यही चाहते हैं कि ईरान हथियार डाले, लेकिन हम हथियार कभी नहीं डालेंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर ने मजीद कहा कि बुलंदो बांग दावों के बावजूद ईरानी हमलों में सहूनी रियासत पाश पाश हो गई। ईरान के खिलाफ जारियत करने वालों को आगे भी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। आयतुल्लाह ख़ामनाई ने कहा कि सहूनी रियासत के खिलाफ फतह पर ईरानी अवाम को मुबारकबाद देता हूँ। 9 करोड़ नफूस पर मुश्तमिल कौम मुत्तहिद, एक आवाज़ और शाना बशाना खड़ी होकर अफवाज की हिमायत में पेश रही। दूसरी जानब इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि मुकम्मल तौर पर जो ईरान की गार्डियन काउंसिल है, सुप्रीम लीडर के इस खिताब से पहले ये स्ट्रेटेजिक है और ईरानी मीडिया भी कह रहा है कि इसकी टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है कि ईरान की जो गार्डियन काउंसिल है उसने बैनुल अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी IAEA जो है उसके साथ ईरान के ताउन को मुअत्तल करने के पार्लिमानी बिल की तौसीक भी कर दी। तो इस चीज़ को भी जहन में रखिएगा। अब नाज़रीन कराम, एक तरफ तो इसराइल हेयम जो है, जो कि इसराइली जरीदा है, उसने ये बात कही कि अगर ईरान अपना एटमी प्रोग्राम उस तरीके से ख़त्म नहीं करता, या फिर अब तो ये कहा जा रहा है कि जी यूरेनियम जो 400 किलोग्राम है, जिसके हवाले से नो वन नोज़ कि वो कहाँ पर है, और जो इंतहाई अफजोदा यूरेनियम है, अगर वो हवाले नहीं की जाती आलमी एटमी तवानाई एजेंसी के, तो फिर दोबारा से अमेरिका भी और इजराइल जो है ये दोनों मिलकर ईरान पर हमला कर सकते हैं। और मैंने आपको पिछले व्लॉग्स में बता दिया हुआ है कि पीक एक्स नामी एक खुफिया जो पीक है उसके हवाले से भी IAEA ने कहा कि भाई इसकी तो गहराई भी 100 मीटर से ज़्यादा है, बंकर बस्टर बॉम्ब भी आपका फेल हो जाएगा। और ईरान का 400 किलोग्राम यूरेनियम कहाँ पर है, नो वन नोज़, और उसे नुकसान नहीं पहुँचा हालिया स्ट्राइक्स में, ये भी एस्टैब्लिश्ड फैक्ट है। तो अब इस सब के अंदर एक डिफरेंट स्ट्रैटेजी जो है वो डोनाल्ड ट्रंप लगाना चाह रहा है, जो चीज़ मुझे समझ आई है। सबसे पहले तो यह है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है
اسرائیل کی بہاف پر اسرائیل کا جو میڈیا ہے وہ دھمکیاں دے رہا ہے کہ جی ایران جو ہے اس کے اوپر دوبارہ سے اسٹرائک ہوگی، اپنا افزودہ جو یورینیم ہے اسے گیو اپ کرنا ہوگا، ہتھیار ڈالنے ہوں گے، خطے میں امن کی طرف جانا ہوگا۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نا وہ کاروباری آدمی ہے، تو اب اس نے ایک آفر کیا ایران کو، اور یہ جو آفر ہے یہ بیسیکلی ایک کاروباری آدمی ہی کر سکتا ہے، کیونکہ اسے لگتا ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ کاروبار میں اور نفع نقصان میں تولی جاتی ہے، تو ایران بھی اس نفع اور نقصان کو دیکھے گا، اور جو ایران کا امریکی پابندیوں کی وجہ سے، سینکشنز کی وجہ سے آلریڈی بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے، وہ بہت زیادہ کام خراب کرے گا۔ تو اب اس ساری صورتحال کو اگر ہم انالائز کریں تو اس سب میں ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس نے کہا ہے کہ جی ایران کی جو آئل سینکشنز ہیں وہ ہم لفٹ کرنے کا سوچ رہے ہیں، اور یہ اس کنٹری کی ری بلڈنگ میں بہت مدد کرے گا۔ آلدو جیسے یہ تنازع ختم ہوا، ایک ٹیمپریری سیز فائر ہوا، اس وقت ٹرمپ نے کہا کہ بھائی چائنا خریدے ایران سے اب آئل، لیکن جو پرماننٹ ایک فل فلیج سینکشنز ہیں ایران کے تیل پر، جیسے پاکستان بھی نہیں خرید پاتا آفیشلی کیونکہ امریکہ کی سینکشنز ہیں بہت زیادہ، پھر اس کے بعد پرابلمز ہوتی ہیں، آپ دنیا سے کٹ آف ہو کے نہیں رہ سکتے۔ تو اگر ایران کے صرف تیل پر سے سینکشنز ہٹ جائیں نا تو پوری دنیا کے اندر ایران کی جو اکانومی ہے وہ بوم کر جائے گی۔ تو اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ دانا ڈال رہا ہے، آپ اسے دانا کہہ لیں۔ اچھا، رائٹرز کہہ رہا ہے ٹرمپ سگنلز یو ایس میں ایز ایران آئل سینکشن انفورسمنٹ ٹو ہیلپ ری بلڈ دا کنٹری، کہ ملک جو ہے وہ ری بلڈ ہو جائے اور ملک جو ہے وہ ترقی کرے، اکنامکلی بہت آگے بڑھ جائے گا اس طریقے سے۔ اور آئی تھنک کہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ موو ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ کا، اور ایران کے آگے ایک بہت بڑی آفر ہوگی، اور ایران کو اب یہ دیکھنا ہوگا، میں نے جو ابتدائیے میں بات کہی نا کہ پھونک پھونک کر قدم رکھنا ہوگا، میک اور بریک مومنٹ ہے۔ اور اب وائٹ ہاؤس کی جو پریس سیکرٹری ہے کیرولین لیوٹ، انہوں نے کہا ہے کہ کوئی ڈیٹ ابھی تک امریکہ اور ایران کے درمیان براہ راست نیگوسیشنز کے لیے نہیں سیٹ ہوئی، لیکن اس وقت ہم ایفرٹس کر رہے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ڈیٹ جو ہے وہ سامنے آ جائے۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ جی جو امریکہ اور ایران کی ٹاکس ہیں وہ اگلے ہفتے ہوں گی، لیکن اس میں انہوں نے کہا کہ جی اس وقت ایران کا نیوکلیئر پروگرام تو تباہ ہو چکا ہے، تو اب ہم آگے بڑھنا ہے اور ہم نے ڈیل کرنی ہے اور ہم نے کوئی نہ کوئی بات کرنی ہے، اور براڈر ریجنل پیس جو ہے وہ امریکہ اچیو کرنا چاہتا ہے، یہ ان کا موقف ہے۔ ٹرمپ نے کہا کل یہ کہ جی اگلے ہفتے مذاکرات ہوں گے، آلدو اس وقت وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری نے کہا ہے کہ ابھی تک فائنل نہیں ہوا، لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں۔ مذاکرات کی کوشش کون کر رہا ہے؟ امریکہ کر رہا ہے۔ کون کہہ رہا ہے کہ ہم ڈیٹ جو ہے فائنل کرنا چاہتے ہیں اور ہم بات کرنا چاہتے ہیں؟ امریکہ بلا وجہ نہیں کرتا۔ امریکہ کو کوئی کام ہوتا ہے، کوئی ضرورت ہوتی ہے تو ہی امریکہ آپ سے بات کرتا ہے، ورنہ نہ ہی امریکی صدر کے پاس اتنا وقت ہے۔ اور یہ اقوام کے لیے بھی ایک میسج ہوتا ہے نا کہ جب امریکہ کو آپ سے کام ہو وہ تبھی آپ کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ اب امپورٹنٹ چیز ایک تو یہ ہے، اور ظاہری بات ہے کہ یہ میک اور بریک مومنٹ ہوگا، لیکن وہیں دوسری جانب ناظرین کرام کچھ اور ڈیولپمنٹس آئی ہیں، اور ٹائمز آف اسرائیل جو ہے اس نے رپورٹ کیا ہے کہ ایران کے حمایت یافتہ حوثی جو ہیں انہوں نے یمن سے اسرائیل کے اوپر بیلسٹک میزائل داغا، اور اسرائیل جو ہے وہاں پر یہ بتایا گیا، آئی ڈی ایف جو ہے اسرائیلی ڈیفنس فورسز کی طرف سے یہ بتایا گیا کہ ہم نے اس میزائل کو انٹرسیپٹ کر لیا ہے اور ہم نے سائرن بھی نہیں بجنے دیے۔ لیکن اس موو کو بہت امپورٹنس دی جا رہی ہے، کیونکہ یہ جو خبر ہے کہ جی ایران کے حمایت یافتہ حوثیوں نے اسرائیل کے اوپر بیلسٹک میزائل داغ دیا، تو آبویسلی وہ یہی اس میں سے ثابت ہو رہا ہے جو اسرائیلی میڈیا کی اگر ہم خبر کو دیکھیں کہ جی ایران ان کی حمایت کر رہا ہے اور وہ ایران کی مرضی اور منشا سے یہ کر رہے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2، ایک اور خبر آئی ہے ناظرین کرام کہ اسرائیل نے یہ کلیم کیا ہے، اور یہ الجزیرہ کہہ رہا ہے، میں ریفرنس اس لیے بتاتا ہوں تاکہ آپ کراس ویریفائی بھی کر سکیں۔ اسرائیل نے کلیم کیا ہے کہ حولا جو کہ صدرن لبنان کے اندر ایریا ہے، وہاں پر انہوں نے ایک سٹرائک کی ہے، اور ایک بلڈنگ جو ہے ایک گاؤں کے اندر جو کہ حزب اللہ کی طرف سے استعمال ہو رہی تھی اس پر انہوں نے سٹرائک کیا ہے۔ یعنی ایک حوثی جو ہے ان کی طرف سے بات آئی ہے سامنے کہ جی حوثیوں نے میزائل داغا اسرائیل کے اوپر، بیلسٹک میزائل، اور اسرائیل یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے حزب اللہ جو ہے اس کے اوپر بھی ایک سٹرائک کی ہے۔ تو بہت سی چیزیں جو ہیں وہ اس خطے کے اندر چل رہی ہیں، اور وہی جو میں نے آپ کے سامنے بات کی نا کہ دونوں ملک براہ راست نہ بھی لڑیں تو ایران کے اندر بھی موساد کا ایک پورا نیٹ ورک ہے، سیبوٹاج آپریشنز ہوتے رہے ہیں۔ محسن فخری زادہ کو کیسے مارا گیا، ایران کے جو نیوکلیئر سائنٹسٹ تھے وہ اسی طریقے سے مارا گیا۔ تو اس وقت بہت سی چیزیں ہیں، اور جب ایک براہ راست جنگ جو ہے وہ ختم ہوتی ہے نا، پھر پراکسیز کی جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ بالکل اسی طریقے سے آپ دیکھ لیں کہ جیسے پاک بھارت جنگ ختم ہوئی، بھارت نے BLA اور TTP کو ایکٹیو کر دیا کیونکہ اسے ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا، منہ کی کھانا پڑی، تو اپنی کچھ فیس سیونگ کرنی تھی انہوں نے شاید، یا جو بھی تھا اس کا پرپز۔ تو یہ ایک
اس چیز کو سمجھیے گا کہ جنگ تھمتی نہیں ہے، اس کا موڈ جو ہے، اس کا جو طریقہ کار ہے وہ تبدیل ہو جاتا ہے. اور ویسے بھی یہ سیز فائر اب تو امریکہ کو بھی لگتا ہے ٹیمپریری ہے، اور ایران کے سپریم لیڈر کی جو سٹیٹمنٹ ہے ٹیکنیکلی وہ ٹرمپ کو جواب ہے کہ ہم ہتھیار نہیں ڈالیں گے. اور ہتھیار نہ ڈالنے کا مطلب پھر یہ بھی ہے کہ اپنا یورینیم ایران پکڑ کے امریکہ کو تو دینے سے جو ہمیں اشارے مل رہے ہیں. اور اس سب کے اندر کیا ایران امریکہ کی ڈیل لے گا یا امریکہ کا حملہ؟ یعنی انڈائریکٹلی یہی بات ہے کہ بھائی یا تو فائدہ کر لو اپنا یا پھر بہت زیادہ ہم نقصان کر دیں گے. لیکن ایران اس پر کیسے رسپونڈ کرتا ہے یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ اب آئی اے ای اے جو ہے اس کی سٹیٹمنٹ بھی آئی ہے، اور انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی ہے یہ یاد رکھیے گا. تو آئی اے ای اے جو ہے اس نے کہا ہے کہ جی ابھی تک ہمیں کوئی ایسی بات نہیں پتہ چلی، اور ایران کی طرف سے جو بل پاس کیا گیا ہے کہ ہمارے ساتھ کوآپریشن بند کر دی گئی ہے، تو اس کے اوپر کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ بھی نہیں آ سکی. تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ اپڈیٹ تھی جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھی، اور یہ بھی شیپ کرے گی ان دا کمنگ ڈیز جو اس وقت معاملات جس طرح سے چل رہے ہیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.